ہمارے ہاں کسی پر تہمت لگانا، بغیر جانے کسی پر الزام لگانا، اس میں آر محسوس نہیں کرتے. ہمارے ہاں حرام خوری کلچر ہے، رشوت خوری کلچر ہے. محلے میں اس کو فخر سے دیکھا جاتا ہے جس نے رشوت کے ذریعے بڑا مکان بنایا ہو، جبکہ یہ نہیں سمجھتے کہ اس نے دوزخ کا توک گلے میں ڈال رکھا ہے. وہ قیامت کے دن یوں گھسیٹا جائے گا کہ کوئی تصور نہیں کر سکتا.